अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। मिडल ईस्ट की जो वॉर है, मिडल ईस्ट में जो वॉर है, असल लफ्ज़ यही आएगा जो अमेरिकन और इसराइलियंस ने शुरू की हुई है। इसके ऊपर दो मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे जिसको रिपोर्ट तो सब कर रहे हैं, ये हो गया, ऐसे हो गया, और जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट इस टाइम है वो मुज़म्मिल सोहरावर्दी साहब हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि पीछे जो एक कहानी चल रही होती है उसके अंदर जो कोड्स इस्तेमाल हो रहे होते हैं वो किस तरीके से इस्तेमाल हो रहे होते हैं और अमेरिका इस वक्त किस मुश्किल के अंदर है। ये पहले मैंने अपने बहुत पहले के व्लॉग्स में कुछ चीज़ों का जिक्र किया है, प्रोग्राम्स में जिक्र किया है, लेकिन वो एक आम आदमी को समझ में नहीं आती। तो मैं पहली दफ़ा आपको बताऊंगा कि ये 331 क्या है। इसको 7 भी आप कह सकते हैं। अब उसको अगर ब्लॉक्स में लेके आते हैं तो उसको 442 कहेंगे, और अगर जो इसको समझने के लिए मेथड की उसमें कहेंगे तो इसको 40-40-20 कहेंगे। अब ये बात आप समझ लें कि जब भी जो सिंगल डिजिट में आता है ना उसमें हमेशा 1 ऐड होता है। तो 3+1 4 हो गया, 3+1 4 हो गया, और 1+1 क्या कहते हैं, 1+1 2 हो गया। ठीक है, तो ये 10 हो गया। तो ये 331 जो हो गया ये 442 हो गया। तो ये ब्लॉक के अंदर आ गया। जब ब्लॉक के अंदर आ गया तो फिर इसको हम 0 आ गया तो आप इसको 100 करेंगे। अब ये है क्या चक्कर, दुनिया के अंदर ये गवाही है कि जब भी जो व्हील सर्कल किया है ना तो वो इसी तरीके से किया है कि कोई एक ताकत ऐसी होती है कि जो 40% होती है। बज़ा औक़ात ऐसा भी हुआ है कि दूसरी ताकत भी लगभग ऐसी हुई है, लेकिन तीसरी ताकत जो सी थी ना वो तीसरी तमाम ताकतें जो सी है ना वो 20% ही रही हैं। तो इस वक्त में जो 40% है ना ताकत, मुआशी ताकत, वो है अमेरिका की। वो सेंट्रल में है, इस व्हील को घुमाती है। उसके बाद जो आती है ना 40% वो आ जाते हैं, उसके अंदर पूरा यूरोप आ जाता है, इंडिया, पाकिस्तान, चाइना, ये सारे मिला के 40% बनते हैं। उसके बाद जो 20% आ जाती है ना ताकत, वो बहुत छोटी, ये अपना अफ्रीका और ये सारी कंट्रीज जो उनकी ना मिलू के जिनके हम वो बेशतर के नाम ही नहीं जानते, वो सब मिला के वो 20% बनती हैं। तो ये एक व्हील सर्कल कर रहा होता है, तेजी से जो घूम रहा होता है वो 40% घूम रहा होता है। उसके बाद जो जरा स्लो स्पीड में होता है वो 40% होता है, और आखिर में जो है ना 20% सर्कल कर रहे होते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि गेम क्या हुई है। इल्यूमिनाटीज की, फ्री मेसनरीज की लैंग्वेजेस जब वो पास ऑन कर रहे होते हैं तो उसमें भी वो यही मेथड इस्तेमाल कर रहे होते हैं। अब आपको इंटरेस्टिंग बात बताते हैं, ठीक है, कि अमेरिका जो है ना वो 40% सर्कल कर रहा है, लेकिन जो बाहर का 40% है ना वो अब ज्यादा ताकतवर हो रहा है। और अगर वो ज्यादा ताकतवर हो गया, यानी कि चाइनीज, इंडिया, पाकिस्तान, ये वाली ताकतें, और यूरोप के चंद एक ममालिक, ये सारे सर्कल में अगर फास्ट हो गए तो अचानक से आप देखेंगे कि वो जो सेंटर वाला 40 है ना वो डाइल्यूट होना शुरू हो जाएगा, और बहुत तेजी से डाइल्यूट होगा, और वो आखिर में आप देखेंगे या तो वो 40 में आ जाएगा या वो 20 में चला जाएगा, यानी कि डिजास्टर हो जाएगा। यही मेथड है, यही मेथड सारी दुनिया में सारी तारीख के इंसानी के अंदर चलता आया। अब ये बड़ी, मैं जो आपको बात बताई है ना, बड़ी अजीब सी है, ये कैलकुलेशन सी है, लेकिन अगर आप देखेंगे ना पूरी दुनिया के जो बिलियनर्स हैं वो इस चीज के ऊपर नजर रखते हैं और बताते हैं कि ये वो इसी तरह से इन्वेस्टमेंट करते हैं, इसी तरीके से शेयर्स बाय करते हैं, इसी तरीके से सेल आउट कर देते हैं। हर एक शेयर्स बाय सेल नहीं कर सकता, वो उसकी कैलकुलेशन जानते हैं, तो वो ये सब कुछ कर रहे होते हैं। बाज़ा औक़ात नजर हटा लेते हैं, वो ये समझते हैं कि जो हम कर रहे हैं वही हो रहा है, हालांकि जो हो रहा होता है वो उसके आगे आगे कर रहे होते हैं या उसके पीछे पीछे चल रहे होते हैं। पीछे चलने से मुराद यही होती है कि वो वक्त को जान के पहले से समझ रहे होते हैं और चल रहे होते हैं, तो वो जो इंसान ना कामयाब हो रहे होते हैं। तो ये सर्कल चल रहा है। अब हम आ जाते हैं जनाब जो दुनिया के बड़े, सबसे बड़े जो यूथी हैं, दुनिया के सबसे बड़े यूथी है, वो कौन है? वो व्हाइट स्किन क्रिश्चियंस हैं। और वो यूथी किसके हैं? वो जूइश के यूथी हैं।
یعنی کہ جیسے عمران خان کے بارے میں کسی یوتھیے سے بحث کرو تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ کسی بھینس کے آگے بین بجا لو، دیوار سے ٹکرے مار لو، یا اس یوتھیے کو سمجھا لو، ایک برابر ہوتا ہے نا. اس کا ایمان ہے کہ یہ غلطی نہیں ہے، اس کو اس جگہ پر پہنچایا باجوہ ڈاکٹرائن نے، جس کو میں کبھی بھی یہ کہتا ہوں کہ معاف کرنے کے قابل نہیں ہے. یا تو آپ جو پیسہ حاصل کرنے والے، مالی مفادات حاصل کرنے والے، سب کو سزائیں دیں، اور کیا کہتے ہیں جنرل باجوہ سمیت. ادروائز تو جو سے نا جو ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں وہ بھی اتنے ہی بڑے جرم دار ہیں. یہ سچ ہے، یہ حقیقت ہے، یہ بولنا ذرا سا مشکل ہے اور یہ ہضم کرنا بھی مشکل ہے ان کے لیے، کیونکہ وہ ان کے یوتھی ہیں. ٹھیک ہے، یہ جو یوتھیازم ہے یہ ایک میجک ہے. اسی کو تو میں ہمیشہ سے بتایا ہوں، 2018 سے ایکٹیو ہوں، بتاتا ہوں بار بار کہ یار یہ ایک میتھڈ ہے جس کے اوپر جو ہے نا یہ کام کیا جاتا ہے اور یہ سب کچھ ہوتا ہے. وہ پھر اس کے بعد جب ایمان لے آتا ہے تو پھر وہ سب کچھ بھول چکا ہوتا ہے. ایسے ہی جو ان سے ہے نا جو امریکن یوتھی ہیں، ٹھیک ہے، اس ٹائم میں آپ کو اختلاف نظر آ رہا ہے نا چھوٹے یوتھی اور بڑے یوتھیوں کا، یعنی کہ یورپینز کا اور امریکنز کا اختلاف نظر آ رہا ہے. وہ صرف اور صرف ایک حد تک ہے، یعنی کہ ہیں یہ اندر سے ایک ہی، کیونکہ ان کا ایمان ایک جگہ پہ کہ ہم پیدا ہوئے ہیں اپنے مالک کی خدمت کرنے کے لیے، ہم پیدا ہوئے ہیں جوئش کی خدمت کرنے کے لیے. ہماری نہ عزت ہے، نہ وقار ہے، نہ ہمارے معاملات ہیں، نہ ہم کو یہ اجازت ہے کہ ہم ان کے بارے میں سوچ سکیں. یہی یوتھیازم ہوتا ہے نا. یہی اگر آپ دیکھیں گے تو پیر پرستی میں نظر آئے گا کہ پیر تو میرا کامل ہے، وہ میری بیٹی کو بلائے، بہن کو بلائے، وہ جو مرضی کرے، ٹھیک ہے، اور اسی کو میں نے جواب دینا ہے روزے قیامت کو. اسی طریقے سے پی ٹی آئی کا یوتھیا دیکھ لیں، وہ کہتا ہے بس خان کے بارے میں بات نہیں کرنی، خان ہی تو ہے، وہی تو بچائے گا. حالانکہ اس سے پوچھو کہ کیا کیا، وہ کہتا ہے اس کو موقع نہیں ملا. وہ عجیب و غریب قسم کی جو ہے نا، اور وہ اٹیک مارے گا، تم اس بات کا جواب دو، تم اس بات کا جواب دو. نہیں تھا نا. سیم اگر وائٹ اسکن کرسچن کو دیکھیں نا، امریکنز کو اور یورپینز کو، وہ بھی یہ کہتے ہیں، ہاں وہ دیکھو نا جوئش کا، وہ تو ان کو تورات میں لکھا ہوا ہے کہ وہ جاؤ اور جا کے اپنا وہاں پہ گھر بساؤ، اس بستی کو آباد کرو. وہ آباد کرنے ہیں. وہ یہ نہیں کہیں گے کہ یار یہ کتنے ہزار سال پرانی ہے، ٹھیک ہے، وہ اس کی لاجک کو مانیں گے. اس لیے کہ وہ یوتھی ہیں، ان کا ایمان ہے اس کے اوپر، فیتھ ہے کہ ہم پیدا ہوئے ہیں ان کی خدمت کرنے کے لیے. یہ ایک میتھڈ کے تحت ان کو سمجھایا جاتا ہے، سکھایا جاتا ہے اور ان کو ٹرینڈ کر دیا جاتا ہے، اور وہ ٹرینڈ ہو چکے ہوئے ہیں. اس میتھڈ کو سمجھنا ہوتا ہے. تو بہرحال جی بڑی عجیب سی باتیں کی میں نے، اور کسی کی سمجھ میں آئیں گی، کسی کی سمجھ میں نہیں آئیں گی، لیکن اگر سمجھیں گے تو پھر آسان ہو جائے گی. تو بہرحال جنگ بڑی انٹرسٹنگ ہے. سستے اور مہنگے کا حساب جو ہے نا اگر آپ سمجھیں گے تو دنیا کا جو سب سے بڑا فراڈ ہے نا وہ 9/11 کا، دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا. 5 سے 6 ٹریلین ڈالر، نوٹ جی ڈی پی، ڈالر جھونک دیے گئے، غائب ہو گئے. کہاں گیا مال؟ سونے میں کنورٹ ہوا، چاندی میں کنورٹ ہوا، ادر کوموڈیٹیز میں کنورٹ ہوا، سیو ہو گیا، یا کسی جگہ پہ کس طریقے سے وہ محفوظ ہے جس سے یہ اکانومی کو کنٹرول کرتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں تو گیا، سٹاک پڑا ہوا تھا، ادھر سے آیا ادھر سے آیا، تقریباً 3 ٹریلین ڈالر سے زیادہ تو صرف اور صرف امریکہ کا جھونک دیا گیا. جی ڈی پی یہ ہوتی ہے جو آپ کو تنخواہ ملتی ہے، جیسی تنخواہ ملتی ہے بل آئے ہوئے ہوتے ہیں، جیسی تنخواہ ملتی ہے آپ نے رینٹ پے کرنا ہوتا ہے، جیسی تنخواہ ملتی ہے آپ نے جناب اپنی اور ضروریات پوری کرنی ہوتی ہیں، کھانا پینا لانا، ٹھیک ہے، ٹرانسپورٹ، یہ وہ خرچے اخراجات، یوٹیلیٹی بلز، ختم. یہ ہوتی ہے جی ڈی پی. اور جو یہ سپینڈنگ ہوئی ہے، جو اس جنگ کے اندر ہوئی ہے، وہ ڈائریکٹ گئی اور واپس نہیں آئی. ٹھیک ہے، جس کو ہم کہتے ہیں نا صدقہ خیرات، یہ بھی آپ کی جو ہے نا ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہوتی ہے، گیا اور واپس نہیں آیا. ٹھیک ہے، بڑا زبردست انٹرسٹنگ ہوتا ہے جی یہ. تو میں نے کہا چلے اپنی بات کر دیں، باقی اللہ خیر کرے گا. بہت شکریہ، اللہ حافظ.